حضور کو کتنی دیر لگی تھی اپنی کتاب ریولیشن ریشنلٹی نالج اینڈ ٹروتھ مکمل کرنے میں؟ ارینا تم بتاؤ، تم بھی ساتھ تھی کام کرنے میں؟ جب آپ نے پہلا لیکچر دیا تھا اور آج تک میں 10 سال ہو گئے، لیکچر سے لے کے پبلیکیشن تک 10 سال ہو گئے تھے. اور کون ہے؟